السلام علیکم، کیسے ہیں آپ لوگ؟ ٹھیک ٹھاک ہے؟ آج میں نے بنائی ہے چنے کی دال کی کھیر، یہ بہت مزیدار بنتی ہے۔ یہ آسان طریقے سے بنائی ہے کھیر، مزیدار بنائے، اپنے بچوں کو کھلائے۔ میری ریسیپی دیکھنے سے پہلے میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ ایک پیالی چنے کی دال، ایک پیالی دودھ، ان دونوں کو پکنے کے لیے چھوڑ دینا ہلکی آنچ میں۔ یہ ہلکی آنچ میں پکے گا۔ یہ دال گل گئی ہے، یہ دیکھیں اسی طرح گال لیں گے۔ بعد میں اس کو پیس لینا، یہ دیکھیں یہ دال پیس گئی، گرائنڈ کی ہے۔ ایسے والی دال گرائنڈ کر کے دو لیٹر دودھ ہے اس میں چینی ایک پیالی ڈال دیئے، اسی میں گرائنڈ ہوئی دال ڈال دیئے، پکنے کے لیے چھوڑ دیں۔ اسی طرح اس کو ہلانا ہے۔ یہ سبز الائچی کا پاؤڈر چلا گیا، ڈال دینا، اچھی طرح اس کو ہلانا ہے۔ یہ اسی طرح گاڑھی ہوگی، ہلکی آنچ میں پکے گی۔ یہ دیکھیں یہ گاڑھی ہو رہی ہے، یہ کھیر پکنے لگی ہے۔ آپ اچھی طرح مکس کرنا اس کو، یہ دیکھیں یہ اب گاڑھی ہونے لگی ہے۔ یہ دیکھیں اس میں بادام چلے گیا، یہ دیکھیں سجاوٹ کے لیے اوپر بادام لگا دیے۔ یہ میری ریسیپی ٹرائی کریں،